سلام و ستایش همه سوی ما، به لطفت بفرما قبول ای خدا. بسم الله الرحمن الرحیم و بهی نستعین و الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا محمد و آله الطیبین الطاهرین المعصومین، اما بعد، بسم الله الرحمن الرحیم. یا ایها الذین آمنوا قتب علیکم الصیام کما قتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. صاحبان فکر و شعور، کائنات انسانی میں بسنے والا کوئی بھی ایسا انسان نہیں جو عزت و توقیر اور تکریم کا خواہاں نہ ہو. انسان کے اندر خوبِ کمال بھی ہے اور ہر پل وہ کمال کے حصول کے لیے کوشاں بھی رہتا ہے، لیکن اسے صاحب تکریم بننے کے لیے، اسے صاحب توقیر بننے کے لیے جو معیار رب ذوالجلال نے بنائے ہیں، جو معیارات خالق انسان نے بنائے ہیں، جب تک وہ ان معیارات پہ پورا نہیں اترے گا تو وہ صاحب تکریم نہیں ہو سکتا. لہذا انسان کو حصار کرامت میں آنے کے لیے ایمان کی ضرورت ہے، یقین کی ضرورت ہے، توکل علی اللہ کی ضرورت ہے، اور جب تک وجود انسانی میں یہ صلاحیتیں پیدا نہ ہوں، جب وجود انسانی کے اندر یہ استعداد پیدا نہ ہو کہ وہ صاحب ایمان ہو، صاحب یقین ہو، وہ اللہ پہ توکل کرنے والا ہو، تو وہ حصار کرامت بشر میں نہیں آ سکتا. لیکن انسان کو توقیر چاہیے، تکریم چاہیے، تو رب ذوالجلال نے کہ انسان کے لیے اسباب میسر کیے ہیں صاحب توقیر بننے کے لیے، صاحب تکریم بننے کے لیے.